नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह रब्बी ज़िदनी इल्मा। इसमें हम पढ़ चुके कि ये कुरान जो अल्लाह ताला ने बनाया है ये एक हमारे लिए नसीहत है, या जो अल्लाह ताला हमें बार बार किस्से बयान कर रहे हैं और बता रहे हैं, समझा रहे हैं कि ये तुम्हारे लिए एक नसीहत है। और क्यों? ताकि इसको सुनकर सुनने वाले कान जो हैं इसको याद रखें। क्योंकि जब फिर अल्लाह ताला ने क़यामत के बारे में जिक्र किया, क्योंकि जब क़यामत आएगी और पहाड़ जो हैं वो रेजा रेजा हो जाएंगे, जमीन बिल्कुल बदल जाएगी, तो उस दिन जो वाक़े होने वाली है यानी क़यामत वो आएगी, जमीन का फटना, आसमान का फटना जो होगा उस दिन होगा। और उस दिन जो आसमान है जिसको हम समझ रहे हैं कि वो बहुत मजबूत है, वो जो है उस दिन कमजोर हो जाएगा। यानी जो इतनी मजबूत चीज जिसको हम अपने सरों के ऊपर देख रहे हैं, तो अल्लाह ताला क्या कहेंगे, उस दिन वो बहुत ज्यादा कमजोर होगा और हम उसको देख के डर जाएंगे, वो फट पड़ेगा, उसके अंदर से फरिश्ते नाजिल होंगे, फिर हामिलाने अर्श जो है वो आएंगे, अल्लाह ताला का अर्श जाहिर होगा। और उस दिन, जिस दिन जब अल्लाह ताला का अर्श जाहिर होगा, तो क्या होगा? यौमा इज़िन, उस दिन तुरदूना, तुम सब पेश किए जाओगे। आरदा युरिदू से, तुरदूना मुजारे मजहूल, तुम सब पेश किए जाओगे यानी हाजिर किए जाओगे। ला तख्फा, नहीं छुप सकेगी। अख्फा युख्फी से, ला तख्फा, नहीं छुप सकेगी। मिनकुम, तुमसे, खाफिया, कोई छुपने वाली। खाफिया फीमेल के सीगे लाए गए हैं यहाँ पर, तो इसलिए तख्फा ये भी फीमेल का सीगा, यानी कोई बात, किसकी तरफ इशारा है? बात की, यानी दुनिया के तमाम सीक्रेट खुल जाएंगे, कुछ भी छुपा नहीं सकोगे। जो इंसान काम छुप छुप कर दुनिया में करता था, दूसरों से बच बच कर चोरी करता था, वो सब जो है सामने आ जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह। तो क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला, उस दिन क्या होगा? कुछ भी चीज यानी खाफिया, कोई भी चीज छुप नहीं सकेगी। और ये पेशी इसलिए नहीं होगी कि जिनको अल्लाह ताला नहीं जानता या उनको जान ले, वो तो सबको ही अल्लाह ताला जानता है। ये पेशी तो खुद इंसान जो है इसलिए होगी ताकि खुद इंसानों पर हुज्जत कायम करने के लिए, वरना अल्लाह ताला को जरूरत नहीं कि अल्लाह ताला राज खोले, लेकिन इंसान के सामने जाहिर करेगा ताकि वो खुद अपने आप को वॉच करे, खुद अपने आप को देखे कि मैं जो है किसके सामने हूँ, मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने खड़ा हूँ। और आज वो इंसान जो है खुद अपना हिसाब लेने के लिए काफी होगा। यानी इंसान जब अपने नामा माल देखेगा, हर चीज देखेगा, तो वो कहेगा कि मेरा अंजाम तो जहन्नम ही है जो मैंने ये काम किया। आयत नंबर 19, फ़ा अम्मा, तो लेकिन, अल्लज़ीन, मन वो जो, फ़ा अम्मा तो रहा, मन जो, ऊतिया दिया गया, अतायाती से ऊतिया दिया गया, किताबहू अपनी किताब यानी नामे अमाल, बियमीनिही दाएं हाथ में, फयकूलू तो वो कहेगा, हा उमू, लो। हा उमू क्या है ये, इसको समझे। हा उमू, हा जो है ये तो हा है, हा मतलब इशारा है, ठीक है। और फिर हा वाव अलिफ से जो बना है, इसकी इसकी हैसियत क्या होती है? जो ये वाला हा होता है, इसकी हैसियत एक आवाज की सी होती है, जैसे अरे, उफ, ओह वगैरह की जो आवाज होती है ना। और फिर उमू जो है, फिर उमू लाया गया, हा उमू। उमू जो बीच में गैप आया है, आएगा आगे के वर्ड में, उसको भरने के लिए, यानी खाली खला को भरने के लिए, खाली जगह को भरने के लिए लाया गया है, जैसे वाव। इसी तरह हा उमू मतलब होगा कि देख लो, यानी खुशी में इंसान कहता है ना कि देखो देखो, वाव, देखो देखो, इस तरह का मायना होता है हा उमू में। तो वो क्या कहेगा कि देखो, ये लो, या लो, इक़राउ, पढ़ो। इक़रा, इक़रा, इक़रा किसको कहते हैं? पढ़ने को। इक़रा, यक़री, इक़रा, इक़रा, इक़राउ, पढ़ो, सबकी तरफ इशारा है, अम्र है ये। किताबियह, मेरी किताब, किताबियह, मेरी किताब, यानी
جس کے ہاتھ میں نام اعمال جو ہے وہ دیا جائے گا، سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ خوش ہو جائے گا، اور خوش ہو کے جیسے دنیا میں انسان، دنیا میں آپ وہ والی فیلنگز یاد کریں جب رزلٹ اچھا آتا ہے بچوں کا اور بہت اچھا آتا ہے، یا جو جن کا MBBS کلیئر ہو جائے، یا جن کا کوئی بہت بڑی ڈگری مل جائے، اور پھر وہ اپنی ڈگری دکھائے، اپنا رزلٹ دکھائے، تو وہ کتنا خوش ہوتا ہے، کہتے ہیں دیکھو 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 میرا رزلٹ دیکھو، میری ڈگری، یا دیکھو میں نے کیا کام کیا۔ تو یعنی جو لوگ خود چھپا کر بھی غلط کام نہیں کرتے تھے، یا جو لوگ چھپا کر غلط کام کرتے تھے، ان کے بھی سامنے آ جائے گا نام اعمال ان کا، اور جنہوں نے نیک کام کیے ہوں گے وہ خود نکال کر دکھائیں گے، کیونکہ انہوں نے اکیلے میں تنہائیوں میں سب کے سامنے اچھا ہی کیا تھا، تو ان کو اپنا نام اعمال دکھانے میں کوئی شرمندگی نہیں ہوگی، بلکہ وہ خوش ہو رہے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اسی گیسچر کا نام ہے ہاں امو، کہ پڑھو اس کو، میری کتاب کو۔ ٹھیک ہے، اور جو برے لوگ ہوں گے وہ اس کو چھپا رہے ہوں گے، افسوس کر رہے ہوں گے کہ کاش میں نے یہ گناہ کیا ہی نہ ہوتا۔ استغفر اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ میں نیک اعمال کی توفیق دے کہ ہم جو ہیں وہاں پر جا کر اپنے نام اعمال کو خوشی سے اپنے ہاتھوں میں لے اور ایک دوسرے کو خوشی سے دکھا رہے ہوں۔ صرف ہم دنیا کے لیے سارے کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں سوچنا چاہیے کہ کیا آج ہم اپنے نام اعمال کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پڑھ لو میری کتاب۔ ہم اگر جتنا بھی پاسٹ میں دیکھیں گے تو ہم دوسروں کو پڑھا سکتے ہیں اپنا نام اعمال؟ صرف ایک دن کا پڑھا سکتے ہیں ہم؟ نہیں پڑھا سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ میں ایسا بنا دے کہ ہم اپنے نام اعمال خوشی سے لوگوں کو پڑھائیں، اتنا نیک ہمیں، اتنا متقی اللہ تعالیٰ میں بنا دے۔ اور ہمیں سوچنا چاہیے جب بھی ہم کوئی کام کریں نا، تو آج سے سوچیں کہ نہیں، مجھے اپنے نام اعمال کو اچھا بنانا ہے، اپنے رجسٹر کو اچھا لکھوانا ہے اس کے اندر، تاکہ میں دوسروں کو دکھاؤں تو خوشی سے دکھاؤں، اس کو چھپاتی نہ پھروں۔ انی، بے شک میں نے گمان کیا تھا، میں نے یقین رکھا ہوا تھا، زننتو، نون نون سے گمان کرنا، یقین کرنا، یہاں یقین کے معنوں میں آیا ہے، زننتو، زنہ یا زنو سے، میں نے یقین کر رکھا تھا، انی، کہ بے شک میں ملاقات کرنے والا ہوں، حسابیہ، اپنے حساب سے، یعنی مجھے یقین تھا کہ میں جو ہے آج کے دن ایسا ہوگا، میرے سامنے نام اعمال آنے والا ہے، یعنی مجھے اس بات کا یقین تھا، وہ لوگ خوشی سے ایک دوسرے سے بات کریں گے اور خوشی سے یہ بات کہیں گے، کیا کہیں گے کہ مجھے تو پتا تھا نام اعمال میرے ہاتھ میں ملے گا، اس بات کا تو میں یقین رکھتا تھا۔ تو عقل مند انسان وہ ہے جو یوم الحساب سے بھی بے خوف نہیں ہوتا، اعمال ناموس کے ملنے سے بھی بے خوف نہیں ہوتا، اور جیسے جیسے انسان کے اندر ایمان بڑھتا ہے، اس کا جو مرتبہ ہے وہ بلند ہوتا جاتا ہے، درجہ بلند ہوتا جاتا ہے، اسے اپنے نفس کی کوتاہیاں بہت محسوس ہونے لگتی ہیں، اپنی غلطیاں محسوس ہونے لگتی ہیں، اس کو اپنی غلطیاں نظر آنے لگتی ہیں، اور پھر وہ استغفار کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو عقل مند کے لیے اتنا بھی خوف کافی ہے کہ جو اس کو عمل پر آمادہ کر دے، یعنی اگر وہ جو ہے غلط کام کر رہا ہے تو وہ اس کو پتہ چل جائے کہ میں غلط کام کر رہا ہوں، یہی عقل مندی کی نشانی ہے۔ اب دیکھیں ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے، اس میں ابن کثیر میں حضرت ابو عثمان فرماتے ہیں کہ چھپکے سے حجاب میں مومن کو اس کا نام اعمال دیا جاتا ہے جس میں اس کے گناہ لکھے ہوئے ہوتے ہیں، یہ اسے پڑھتا ہے اور ہر گناہ پر اس کے ہوش اڑا دیے جاتے ہیں، چہرے کی رنگت پھیکی پڑ جاتی ہے، اتنے میں اب اس کی نگاہ اپنی نیکیوں پر پڑتی ہے، جب انہیں پڑھنے لگتا ہے تب ذرا چین پڑتا ہے، ہوش اور آواز درست ہوتے ہیں اور چہرہ کھل جاتا ہے، پھر نظریں جما کر پڑھتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کی برائیاں بھی بھلائیوں سے بدل دی گئی ہیں، اور ہر برائی کی جگہ بھلائی لکھی ہوئی ہے، اب تو اس کی بانچیں کھل جاتی ہیں اور وہ خوشی خوشی نکل کھڑا ہوتا ہے، اور جو ملتا ہے اس سے کہتا ہے کہ ذرا دیکھ میرا نام اعمال تو پڑھنا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا ہی بنا دے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں فرشتوں نے ان کی شہادت کے بعد غسل دیا تھا، ان کے لڑکے حضرت عبداللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو قیامت والے دن اپنے سامنے کھڑا کرے گا، اور اس کی برائیاں اس کے نام اعمال کی پشت پر لکھی ہوئی ہوں گی، یعنی پیچھے، اور وہ اس پر ظاہر کی جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا کہ بتا کیا تو نے یہ اعمال کیے ہیں؟ وہ اقرار کرے گا ہاں بے شک خدایا یہ برائیاں مجھ سے ہو گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا دیکھ میں نے دنیا میں بھی تجھے رسوا نہیں کیا، اور اب میں یہاں بھی تجھ سے درگزر کرتا ہوں اور تیرے تمام گناہ کو معاف
معاف کرتا ہوں. جب یہ اس سے فارغ ہوگا تب اپنا نام اعمال لے کر خوشی خوشی ایک دوسرے کو دکھاتا پھرے گا, کیونکہ گناہ تو ہو جاتے ہیں نا. تو یہی میں سوچ رہی تھی کہ گناہ تو ہو جاتے ہیں, گناہ تو اس میں لکھے ہوئے ہوں گے, تو ہر انسان سے گناہ ہوتے ہیں, کوئی بھی معصوم بالخطا نہیں ہوتا نبیوں کے علاوہ. تو اس کا یہ ہے کہ جب وہ دکھائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے نام اعمال کو اس میں جو برائیاں لکھی ہوں گی اس کو اچھائیوں میں بدل دیں گے. سبحان اللہ, یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. پھر دیکھیں وہ کیا کہے گا کہ مجھے تو یقین تھا کہ میں اس دن آنے والا ہوں. فہوا, تو وہ فی عیشۃ, وہ زندگی میں ہوگا. عیشہ, عیشہ کہتے ہیں عیش والی زندگی کو. عیشۃ راضیہ, راضیہ راضی ہونے والی زندگی میں, عیش والی زندگی میں. کہاں ڈال دیا جائے گا اسے, یعنی خوشی خوشی اپنے نام اعمال پڑھائے گا. فہوا فی عیشۃ راضیہ, راضیہ, تو وہ ایک دل پسند زندگی میں ہوگا, خوش پسند زندگی میں جس سے وہ راضی ہو گیا ہو. سبحان اللہ. فی جنت عالیہ, بلند جنت میں. عالیہ, عالیہ کے مقابلے میں دانیہ بھی آتا ہے نا, اپوزٹ ہے یہ. عالیہ مطلب بلند, بلند بلند جنت میں. قطوفہا, پھل اس کے. قطوف, قطوف قطیف ان کی جمع ہے چنے ہوئے یا توڑے ہوئے فروٹس, پکڈ فروٹس, یعنی جن میں محنت نہ کرنی پڑے. پھل جس کے دانیہ قریب ہوں گے, دانیہ قریب ہوں گے. اچھا, عالیہ, دانیہ, اچھے اچھے نام آ رہے ہیں ویسے یہ لڑکیوں کے رکھنے کے, اگر کسی کو رکھنے ہو تو کیا کہا کہ پھل ہوں گے اس کے اور وہ قریب ہوں گے, یعنی وہ جنت میں بیٹھا ہوا ہوگا, عالیشان جنت میں ہوگا, اور پھر اس کا پھل کھانے کا دل کرے گا, نہ تو اس کو کنکری مارنی پڑے گی, نہ اس کو اچکنا پڑے گا, نہ اس کو سیڑھی لگانی پڑے گی, بلکہ اس کا دل کرے گا اور پھل اپنے آپ جھک پڑے گا, پیڑ اپنے آپ جھک جائے گا اور وہ اس کا پھل توڑے گا اور وہ کھا لے گا. سبحان اللہ. کلو, کھاؤ, اللہ تعالیٰ کہیں گے کھاؤ. وشربو, اور پیو. شریبا یشربو سے اکلا یاکلو, کلو, شریبا یشربو, کھاؤ اور پیو. ہنی ام, مزے سے. ہنی ام, مزے سے. بما, اس وجہ سے جو اسلف تم, کر چکے تم. اسلفا یسلفو سے جو تم کر چکے. سلف بھی جو ہے نا اسی سے آتا ہے. سلف ہم کہتے ہیں نا جو گزرے ہوئے لوگ ہیں, جو نیک لوگ ہوتے ہیں, ان کے لیے ہم سلف کا لفظ استعمال کرتے ہیں. یعنی اسلف تم, جو تم کر چکے. فی الایام, دنوں میں. خالیہ, گزشتہ. خالیہ یعنی جو گزر چکے, گزرے ہوئے دنوں میں جو تم نے کیا. خالیہ, خالام واؤ سے بنا ہے, جو گزر گیا ہو. خلا سے, خلا یخلو, خالیہ یعنی جو دن گزرے, یعنی ایک تو پھل ہوں گے اور وہ بھی باغ کا حسن اور خوبصورتی دیکھیں کہ جھکے ہوئے پھل, اور پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے کھاؤ اور پیو, مزے سے کھاؤ, یعنی ہاتھ روکنے نہیں پڑیں گے, مزے سے کھاؤ. اور کس وجہ سے, یعنی تمہیں جو اتنی نعمتیں مل رہی ہیں آج, تمہارے سامنے اتنی نعمتیں آئی ہیں, وہ کیوں آئی ہیں؟ جو تم اپنے گزرے ہوئے دنوں میں کر چکے ہو, جو نیکیاں تم کر چکے ہو, اس نیکی کی وجہ سے تمہیں یہ تمہارے سامنے ہے. وَأَمَّا, اور رہا وہ جو, من جو, اوتیا دیا گیا, عطا یاتی سے اوتیا دیا گیا, کتابہ اپنی کتاب, بشمالی ہی اپنے بائیں ہاتھ میں. شمال لیفٹ میں, اپنے بائیں ہاتھ میں. فیقولو, تو وہ کہے گا, یا لیتنی, کہ اے کاش کہ میں, لم نہیں, اوتا میں دیا جاتا. عطا یاتی سے اوتا, یہاں پر جو ہے نا یا بھی ہٹ گیا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ ماضی مجہول ہے اور لم کی وجہ سے یا ہٹ گیا یہاں پر. میں دیا جاتا. کتابیہ, اپنی کتاب. استغفر اللہ. یعنی اب کس کی باری؟ اب لیفٹ ہینڈ میں, یعنی جس کے بائیں ہاتھ میں کتاب دی جائے گی, نام اعمال دیا جائے گا, اس کا چہرہ بالکل مرجھایا ہوا ہوگا. گنہگار لوگوں کا حال بتایا جا رہا ہے کہ جب قیامت کے دن انہیں نام اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا, نہایت پریشان ہوں گے, پچھتائیں گے, حسرت اور افسوس سے کہیں گے کاش ہمیں یہ نام اعمال ملتا ہی نہیں, کاش کہ ہم اپنے حساب کی اس کیفیت سے آگاہ ہی نہ ہوتے, یعنی میرے سامنے یہ دن ہی نہ آتا, کاش کہ موت نے ہی ہمارا خاتمہ کر دیا ہوتا, یا دوسری زندگی ہمیں سرے سے ملتی ہی نہیں. تو جس موت سے دنیا میں وہ بہت گھبراتے تھے, آج اس کی آرزویں کریں گے کہ کاش ہمیں ایک ہی بار ختم کر دیا جائے, کاش ہمارے ہاتھ میں یہ نام اعمال دیا ہی نہ جاتا. استغفر اللہ. اس کے بارے میں آتا ہے ابن کثیر میں,
کہ हजरत मुनहाल बिन अम्र फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के इस फरमान को सुनते ही कि इसे पकड़ो, यानी नामे अमाल को, इसे पकड़ो, 70,000 फरिश्ते उसकी तरफ लपकेंगे, जिनमें से अगर एक फरिश्ता भी उस तरह इशारा करे तो एक छोड़ 70,000 लोगों को पकड़कर जहन्नम में फेंक देंगे। यानी अगर अल्लाह ताला कहेंगे ना कि लो इसको पकड़ो, इसको जहन्नम में डालो, तो यानी उसको उसकी तरफ बहुत सारे फरिश्ते लपकेंगे और उसको उठाएंगे और जहन्नम में उसे डाल देंगे। अस्तगफिरुल्लाह। फिर देखें कि जब वो क्या कहेगा कि काश मैं अपनी किताब दिया ही ना जाता, वलम, और ना अदरी, मैं जानता, अदरा युदरी से अदरी, न मैं जानता, यहाँ पर रा ड्रॉप है लम की वजह से, माँ क्या है हिसाबी, या मेरा हिसाब, यानी मैं अपना हिसाब जानता ही ना, आज के दिन से मैं मिलता ही ना, या लई तहा, ए काश के वो, यानी किताब की तरफ इशारा है, कानत होती, कादिया, फैसला कुन, कादिया यानी जिसका फैसला पूरा चुका दिया गया हो, यानी जिसका काम तमाम कर दिया गया हो, यानी मौत की तमन्ना करेंगे कि काश वो होती फैसला कुन, यानी काश के मौत ने हमें आकर पकड़ लिया होता और हमारा जो है फैसला वो कर दिया जाता, और यानी मौत जो है वो मेरा काम तमाम कर देती। माँ नहीं, अगना, काम आया, अन्नी, मुझे, माँ लिया, मेरा माल, यानी अफसोस करेगा कि आज मैं जिस माल पर मैं घमंड करता था दुनिया में, जो माल मुझे हर मुसीबत से बचाता था, आज मेरा माल भी साथ छोड़ गया, आज मेरा माल भी मेरे कुछ काम ना आया। अगना युगनी से नहीं काम आया। हलका, हलाक हो गई, अन्नी, मुझसे, सुल्तानिया, मेरी सल्तनत, यानी जिस पर मैं इतना घमंड करता था, जो मेरी सल्तनत थी, मेरी चीजें थी, वो सब जो मेरे अंडर थी, वो सब क्या हो गई, हलाक हो गई, यानी अफसोस कर रहा होगा वो। यानी मेरा गलबा, यानी अब मेरा गलबा नहीं रहा, अब कोई मेरी हुज्जत नहीं रही, यानी जिस तरह मेरा माल मेरे काम ना आया, इसी तरह मेरी सल्तनत और मेरी हुकूमत भी मेरे काम नहीं आई, और आज मैं अकेला यहाँ पर सजा भटकने पर मजबूर हो गया। खुजूहू, अल्लाह ताला क्या कहेंगे, पकड़ो इसे, फगुल्लूहू, फिर तोक पहनाओ, क्या कहेंगे अल्लाह तबारक ताला, फरिश्तों को हुक्म देंगे इसे पकड़ो और इसके गलों में तोक डालो और उसे जहन्नम में ले जाओ और इसे फेंक दो, आगे आएगा है ना, पकड़ो इसे और तोक डालो, फगुल्लूहू, गल्ला या गुल्लू से, गुल्लूहू, तोक पहनाओ उसे, सुम्मा, फिर अल जहीमा, जहन्नम में, सल्लूहू, छोंक दो उसे, सल्लू दाखिल करना जहन्नम में झोंकने के लिए आता है, जहन्नम में झोंक दो उसे, और ये जो है बर्न करने के लिए, स्वाद लाम या, सल्ला फेले माजी, युसल्ली फेले मुसारे, सल्ली फेले अम्र, सल्लू फेले अम्र है, ये जमा की तरफ इशारा है कि पकड़ो इसे और जहन्नम में इसको झोंक दो, और अल्लाह ताला के हुक्म से क्या करेंगे, या फरिश्ते के उस, जब अल्लाह ताला ये कहेंगे कि पकड़ो इसे और इसको जो है, ये सुनते ही 70,000 फरिश्ते उसकी तरफ लपकेंगे, यानी इसको पकड़ेंगे, जिनमें से अगर एक फरिश्ता भी इस तरह इशारा भी कर दे तो 70,000 लोगों को पकड़कर भी जहन्नम में फेंक देंगे, तो उनको जो है जहन्नम में डाल दिया जाएगा। और फिर इब्ने अभी दुनिया में है कि, यानी इब्ने कसीर में ही लिखा हुआ है कि 4 लाख फरिश्ते उसकी तरफ दौड़ेंगे और कोई चीज बाकी नहीं रहेगी मगर उसे तोड़ फोड़ देंगे। ये कहेंगे कि तुम्हें, वो कहेंगे कि तुम्हें मुझसे क्या ताल्लुक, यानी शख्स का तुम्हें मुझसे क्या ताल्लुक, वो कहेंगे अल्लाह ताला तुझ पर गजबनाक है और इस वजह से हर चीज तुझ पर गुस्से में है, यानी अल्लाह तुझसे नाराज है इसलिए हर चीज तुझसे गुस्सा कर रही है। सुम्मा, फिर, फी मतलब में, सिलसिलातिन, एक जंजीर में, सिलसिला यानी एक चेन होगी, एक जंजीर होगी, एक जंजीर में, जरउहा, जर यानी जिस जरउ कहते हैं उसकी मेजरमेंट, ये जो है लेंथ उसकी, बेसिकली जाल आइन से आता है, जरउ यानी उसकी लेंथ यानी उसकी लंबाई, जिसकी लंबाई होगी 70 जिराअन गज, 70 गज, जिराअन यानी क्यूबिट्स, फसलुकुहु,
پھر داخل کر دو اسے، فا مطلب تو، سلکا یسلکو سے اسلکو فعل امر، اسلکو داخل کر دو اسے، یعنی اس کو پکڑو، اس کو زنجیروں میں باندھو اور پھر اس کو جہنم میں داخل کر دو۔ حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ یہ زنجیریں اس کے جسم میں پرو دی جائیں گی اور وہ جو ٹوائلٹ کا راستہ ہوتا ہے وہاں سے ڈال دی جائیں گی اور منہ سے نکالی جائیں گی، اور اس طرح آگ میں بھونا جائے گا جسے جیسے سیخ میں کباب اور تیل میں ٹڈی۔ استغفر اللہ۔ یہ بھی مروی ہے کہ پیچھے سے یہ زنجیریں ڈالی جائیں گی اور ناک کے دونوں نتھنوں سے نکالی جائیں گی، جس سے کہ وہ پیروں کے بل کھڑا ہی نہ ہو سکے گا۔ مسند احمد کی حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی بڑا سا پتھر آسمان سے پھینکا جائے تو زمین پر وہ ایک رات میں آ جائے، لیکن اگر اسی کو جہنمیوں کے باندھنے کی زنجیروں کے سرے پر سے چھوڑ دیا جائے تو یہ دوسرے سرے تک پہنچنے میں 40 سال لگ جائیں گے، یعنی اتنی لمبی اس کی کیا ہوگی، زنجیر وہ ہوگی۔ استغفر اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس عذاب سے محفوظ رکھے۔ آیتیں پڑھ کے اتنی سخت ہے یہ آیتیں کہ بس اللہ تعالیٰ نے کہ جہنم کی آگ اور پھر اس کے اوپر زنجیر میں بندھا ہوا انسان کہ ہل بھی نہ سکے، ذرا سوچے کیا کیفیت ہوگی۔ کبھی ہاسپٹل میں ذرا جیسے اگر تھوڑا ٹائم گزارنے کا موقع ملا ہو یا بچوں کی ڈلیوری کے بعد جب کہتے ہیں نا ذرا ادھر نہیں گھومنا ادھر نہیں گھومنا، تو انسان تھوڑی سی دیر میں پریشان ہو جاتا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے باندھ دیا ہو، جکڑ دیا ہو کہ جلدی سے میری پابندی ختم ہو جائے۔ اگر ہم دیکھیں، اگر ہمیں سیدھا لیٹنا ہو نا ایک کروٹ اور ہم ہلا نہ سکیں کروٹ تو ہماری کمر کتنی دکھنے لگتی ہے۔ میرے ساتھ تو یہ دقت بہت آتی ہے کہ اگر ہاسپٹل میں سیدھا سیدھا لیٹنا ہوتا تھا، اگر بالکل کروٹ نہیں لے پاتے جب ڈلیوری کے ٹائم، اور جب کروٹ نہیں لے پاتے تو اتنی بری کیفیت ہوتی ہے، وہ اتنی شدت والی ہوتی ہے کہ اسی کا درد اتنا ہو جاتا ہے، اور پھر اور پین ہوتے ہیں وہ الگ۔ تو پھر کیا کہا اللہ تعالیٰ، اب ذرا دیکھیں کہ اس کو ڈال دیا جائے گا باندھ کر کہ وہ ہل بھی نہ سکے اور پھر کباب کی طرف سے بھونا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے۔ انہو بے شک وہ کانا تھا وہ، یعنی کیوں کیا جائے گا اس کے ساتھ، یہ اس کا ریزن بتایا جا رہا ہے کہ بے شک تھا وہ لا یؤمنو نہیں مان لاتا، آمنا یؤمنو سے باللہ اللہ پر، العظیم جو بہت بڑا ہے، یعنی وہ اللہ پر ایمان نہیں لاتا تھا اس لیے اس کا یہ حال ہوا۔ ولا اور نہیں یحد وہ ترغیب دلاتا تھا، انکریج کرنا، لا یحد یہ ورڈ جو ہے آخری کی صورتوں میں بھی ہم پڑھیں گے، ہا دعاد سے حدا یحد، یعنی کسی اور کو بھی ترغیب دلانا، صرف خود کھانا نہیں کھلانا، کسی اور کو بھی نہ کھانا کھلانے کے لیے انکریج نہ کرنا، اس کے لیے بھی یہ آتا ہے۔ لا یحد نہیں وہ ترغیب دیتا تھا، علی طعامی کھانا کھلانے پر، المسکین مسکین کو، یعنی وہ خود بھی کھانا نہیں کھلاتا تھا اور مسکین کو دوسروں کو بھی ترغیب نہیں دیتا تھا، یعنی کھانا صرف کھلانا نہیں، دوسروں کو بھی کہنا ہے، دوسروں کو بھی آگے بڑھانا ہے کہ کرو یہ کام۔ تو ایمان اور کھانا کھلانے کے درمیان ایک تعلق ہے۔ ابو درداء اپنی بیوی کو مساکین کی وجہ سے زیادہ شوربہ بنانے کی ترغیب دیتے تھے، یعنی جو غریب لوگ ہوتے تھے ان کی وجہ سے کہتے تھے کھانے میں زیادہ شوربہ ڈالو۔ وہ کہتے تھے کہ ہم نے ایمان لا کر آدھی زنجیر اتار پھینکی ہے، کیا ہم باقی کی آدھی بھی نہ اتار پھینکیں، یعنی ضرورت مندوں کو کھانا کھلا کر۔ وہ مومن نہیں جو خود پیٹ بھر کے کھائے اور اس کا ہمسایہ بھوکا رہے۔ ایک صحابی کہتے ہیں، ایک صحابیات کہتی ہیں، ام بجود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اللہ کی قسم بعض اوقات کوئی مسکین میرے دروازے پر آ کھڑا ہو جاتا اور مجھے شرم آتی کہ میرے گھر میں میرے پاس کچھ بھی نہیں جو میں اسے دے سکوں، تو رسول اللہ نے فرمایا اس کے ہاتھ پر کچھ نہ کچھ ضرور رکھ دو، اگرچہ جلا ہوا کھر ہی کیوں نہ ہو، یعنی جو تم نے اتار کر کاٹ کر رکھ دیا کہ کھانے کا نہیں ہے وہی رکھ دو اس کے ہاتھ میں، لیکن اس کو خالی ہاتھ مت بھیجو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک یہ مال اور یہ دولت بھی ایک خوشگوار سبزہ ہے، یعنی جیسے گرینری سے انسان کا دل خوش ہوتا ہے، تو مال اور دولت پا کر بھی انسان خوش ہوتا ہے، اور مسلمان کا وہ مال کتنا عمدہ ہے جس سے وہ مسکین اور یتیم اور مسافر کو دے،
یعنی اگر مال ملا ہے تو غریب وہ مال بہتر ہے جو مسکین کو دیا جائے، یتیم کو دیا جائے، مسافر کو دیا جائے۔ مسکین پر دروازہ بند کرنے پر اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دروازہ بند ہو جاتا ہے، یعنی اگر ہم مسکین پر دروازہ بند کر دیں تو اللہ کی رحمت کا دروازہ بند۔ ابو شماق خزوی اپنے چچا کے بیٹے سے روایت کرتے ہیں جو اصحاب رسول میں سے تھے کہ وہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس داخل ہوئے، پھر کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے جو مسلمان کے امور کا ذمہ دار بنے، یعنی کاموں کا، پھر وہ اپنا دروازہ مسکینوں، مظلوموں اور ضرورت مندوں کے سامنے بند کر دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اپنی رحمت کے دروازے اس کی ضرورت اور اس کے فقر کے سامنے بند کر دے گا، خاص طور پر مجبوری کی حالت میں جب وہ سب سے زیادہ اس کا ضرورت مند ہوگا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے رحمت کے دروازے کھولے تو ہمیں بھی اپنے ہاتھ کو کھولنا ہوگا غریبوں کے لیے۔ نہیں وہ ترغیب دلاتا تھا وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، مسکینوں کو کھانا کھلانے پر، فَلَيْسَ تو نہیں ہے لَهُ اس کے لیے الْيَوْمَ آج ہاہنا یہاں حمیم کوئی گہرا دوست۔ حمیم جو ہے نا گہرے پانی، گرم پانی کے لیے پڑھتے تھے نا، لیکن حمیم جو ہوتا ہے نا اس میں گہرائی ہوتی ہے، اس میں شدت ہوتی ہے، بہت گہرے دوست کے لیے بھی آتا ہے اور بہت گرم کھولتے ہوئے پانی کے لیے بھی آتا ہے، شدت ہوتی ہے نا اس میں۔ حمیم گہرا دوست تو نہیں ہے اس کے لیے کوئی آج پکا دوست، ولا اور نہیں تعامن کوئی کھانا، الا مگر من غسلین زخموں کی دھون کا۔ غسلین زخم جس سے دھوتے ہیں یا جو ڈسچارج ہوتے ہیں، جو زخم سے واؤنڈ سے جو ڈسچارج ہوتے ہیں اس کا وہ ان کا کھانا ہوگا، استغفر اللہ، یعنی پیپ وغیرہ اس کی غذا ہوگی۔ تو گسلین ایک رائے یہ ہے کہ یہ جہنم کا کوئی پیڑ ہے، بعض کہتے ہیں کہ یہ زقوم کو گسلین کہا گیا، بعض کہتے ہیں کہ جہنمیوں کی پیپ اور زخموں سے نکلنے والا خون اور بدبودار پانی اس کو گسلین کہا گیا۔ تو نہیں ہے آج، یعنی وہ دنیا میں کھانا نہیں کھلاتے تھے، آج ان کے لیے کچھ نہیں ہے سوائے گسلین کے۔ اچھا گسلین نا غین سین لام سے بنا ہے، غسل کرنا، غسل کرنے کے بعد کیا ہوتا ہے، گندگی جو ہوتی ہے وہ نکل جاتی ہے نا، ناپاک چیز کو غسالہ کا کہتے ہیں۔ تو اہل جہنم کا کھانا گسلین ہوگا، کیونکہ انہوں نے اپنے مال میں سے دوسروں کا حق نہیں نکالا تھا، جس کی وجہ سے ان کا مال ناپاک ہو گیا تھا یا زکوٰۃ نہیں دی تھی، تو وہ اس وجہ سے ان کو کھلایا جائے گا۔ تو یہ مال جو ہے نا بس اس وقت کام آئے گا جب آپ اسے، یعنی جب آپ اسے اللہ تعالیٰ کے بینک میں جمع کرا کر وہاں کرنسی میں چینج کرا لیں، تب یہ مال وہاں پر کام آئے گا، ادروائز یہ مال جو ہے وہ ہمارا وہاں کسی کام کا نہیں۔ جیسے دوسرے ملک میں جانے کے لیے ہمیں کرنسی میں چینج کروانا پڑتا ہے نا، کرنسی کو چینج کرانا پڑتا ہے، یہاں اللہ تعالیٰ کے بینک میں رکھوائیں، خوب خرچ کریں غریبوں کے لیے، مسکینوں کے لیے، اس طرح کی جو اللہ تعالیٰ کے کام کر رہے ہوں ان کے لیے، ان کی مدد کے لیے، جہاں جو اللہ کے راستے میں بس خرچ کرنے سے مراد ہے، اور غریبوں کو مسکینوں کو خاص طور سے کھانا کھلانا، تو وہ اللہ تعالیٰ کے بینک میں جمع ہوگا اور وہاں جا کر وہ چینج ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو اب پھر یہاں پر لا یاکلوہ نہیں کھائیں گے اسے، اکلا یاکلو سے لا یاکلوہ نہیں کھائیں گے اسے، الا مگر خاطئون خطا کار، یعنی یہ گسلین کس کی غذا ہوگی، خطا کاروں کی، گنہگاروں کی۔ فلا تو نہیں، اقسمو میں قسم کھاتا ہوں، اقسما یقسمو سے اقسمو میں قسم کھاتا ہوں، بما اس وجہ سے جو تبصرون تم دیکھتے ہو، ابصرا یبصرون، تو نہیں، یہاں پر یہ ورڈ آیا نا کہ تو نہیں میں قسم کھاتا ہوں، یعنی یہاں پر یہ قسم کھائی جا رہی ہے، لیکن نہیں کس کی طرف اشارہ ہے، جیسے مشرکین مکہ اس چیز کو نہیں مانتے تھے، قرآن کو نہیں مانتے تھے، مرنے کے بعد جو ہے زندہ ہونا ہے اس بات کو نہیں مانتے تھے، تو اس لیے جو ہے یہاں پر نہیں کا لفظ آیا ہے۔ یہاں پر ویسے قسم کھائی گئی ہے، لیکن جو نہیں لا آیا ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ کسی جواب میں لا آتا ہے، یعنی کوئی جواب اگر کوئی اگر وہ کوشچن کرتے ہیں ان کے جواب میں لا آتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے وہ چیزیں پیدا کی ہیں تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اس بات کو نہیں مانتے، لیکن میں قسم کھاتا ہوں اس کی جو تم دیکھتے ہو، ابصرا یبصرو سے، ٹھیک ہے، یعنی تم نہیں مانتے ان سب کو، لیکن میں قسم کھاتا ہوں اس کی جو تم دیکھتے ہو۔ وما اور جو لا تبصرون نہیں تم دیکھتے،
अबसरा युबसिरू से, जो तुम देखते हो और जो तुम नहीं देखते, यानी कितनी चीजें जमीन पर ऐसी हैं जिन्हें हम नहीं देखते। जमीन की तहों में, पहाड़ों के अंदर खजाने हैं, समुद्र की तह में खजाने हम नहीं देखते, लेकिन अल्लाह उन सबको देखता है। अल्लाह जानता है कि उसने क्या कुछ पैदा किया। यानी तुम इस बात पर यकीन नहीं कर रहे हो, लेकिन अल्लाह जो है, यानी तुम नहीं यकीन कर रहे, लेकिन अल्लाह इस बात की कसम खाता है जो तुम देख रहे हो और जो तुम्हें नजर नहीं आ रही। हमारी तो नजर सितारों से आगे जा ही नहीं सकती आसमान में, लेकिन उसके आगे कितनी बड़ी बड़ी चीजें हैं। इतनी बड़ी बड़ी चीजों की कसमें खाकर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, इन्नहु, बेशक वो कौन, लकौलुन, लकौलु, यकीनन कौल है, रसूलिन, एक रसूल, करीम, मोअज़्ज़िज़ का। यानी एक बात है, ये कौल है किसका, रसूल का। बेशक ये कुरान, ये जो मुअज़्ज़िज़ रसूल हैं, करीम, करीम मतलब जिसको बहुत इज्जत दी गई हो, इज्जत वाले रसूल, करीम। ये कुरान उन बुजुर्ग और उन करीम और उन इज्जत वाले रसूल का कौल है। यानी इतनी कसम खाने के बाद क्या कहा गया कि ये कुरान जो है ये ज़बानी है, ये सुनाया हुआ है, ये कौल है। यहाँ पर रसूल से मुराद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और जिनके अल्फाज पे, जिनके कौल पे ये जो लोग हैं वो यकीन नहीं कर रहे थे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये तो रसूल का कौल है, ये तो अल्लाह ताला ने उनके दिल पर नाजिल किया है। और इसको कौन लेकर आए हैं, जिब्रील अमीन लेकर आए हैं, अल्लाह ताला के हुक्म से लेकर आए हैं। वमा, और नहीं है हुआ ये, बिकौलिन, कौल, शाइरिन, किसी शायर का, यानी ये किसी शायर का कौल नहीं। कलीलम मा तुमिनून, कितना कम है जो तुम ईमान लेकर आते हो। यानी तुम इस कुरान को कहते हो कि ये शायर का, ये शायरी है, ये रसूल अल्लाह को शायर बताते हो, और इस कुरान को शायरी बताते हो। तो अल्लाह कसम खा कर कह रहे हैं कि ये शायर नहीं, और ये कुरान शायरी नहीं। कितना कम तुम सब ईमान लेकर आते हो। वला, और ना ही बिकौलिन, ये कौल है, काहिन, किसी काहिन का, क्योंकि रसूलुल्लाह को साहिर कहा जाता था, जादूगर, और शायर कहा जाता था, काहिन भी कहा जाता था। तो ना ही ये कौल है काहिन, किसी काहिन का, कलीलम्मा, कितना कम है जो तुम तज़क्करून, नसीहत पकड़ते हो। तज़क्करा या तज़क्करून से, अच्छा ये जो ना कलीलम्मा, जब ये माँ आ जाता है ना, तो इसका मतलब उसमें शिद्दत आ जाती है। कितना कम, यानी कलील कहते हैं कम को, और जब इसके आगे माँ आ जाए तो कितना कम। ठीक है, तो कितना कम तुम नसीहत पकड़ते हो। पहले क्या कहा, कितना कम तुम लोग ईमान लाते हो। अब क्या कहा, कितना कम तुम नसीहत पकड़ते हो, यानी तुम मानते ही नहीं इस बात को, समझते ही नहीं इस बात को। वल, और तंजिलुन, ये नाजिल किया हुआ है, तंजिलुल, ये नाजिल किया हुआ है, में रब्बी, रब की तरफ से, अल आलमीन, तमाम जहानों के, ये तमाम जहानों के रब की तरफ से नाजिल किया हुआ कुरान है। वलो, अगर वो तकव्वला, गढ़ लेता, तकव्वला, अब ये कॉल में नहीं आ रहा, यानी कोई बात अपनी तरफ से गढ़ के बता देना, फैब्रिकेटेड कोई बात, उसके लिए आता है। काफ वाव लाम ही इसके रूट लेटर्स हैं, लेकिन फेले माजी, तकव्वला फेले मुजारे, या तकव्वलु फेले अम्र, तकव्वल, तो तकव्वला, और अगर वो गढ़ लेता, फेले माजी है ये, गढ़ लेता, अलीना, हम पर, बादा, बाज, अकावील, बातें, कौल आता है ना, और अकावील बहुत सारे कौल, बातें, अगर वो गढ़ लेता बाज बातें, ला, जरूर, अखजना, हम पकड़ लेते, शिद्दत देखें यहाँ पर, अखजना, जरूर हम पकड़ लेते, अखजा याखुजु मिनहु, उसे, बिल यमीन, दाएं हाथ से। यानी अगर ये कुरान रसूल अल्लाह को, यानी उन लोगों को बताया जा रहा है, तुम इसको कहते हो कुरान को कि ये गढ़ लिया है, ये अपनी तरफ से गढ़ लिया है, तो देखिए अल्लाह ताला ने कितनी शिद्दत भरी बातें बोली हैं, कितनी शिद्दत वाली सख्त बातें बोली हैं, कि अगर ये कुरान गढ़ लेते, एक भी बात गढ़ लेते रसूल अल्लाह, तो अल्लाह ताला उनको दाएं हाथ से उनकी गिरफ्त करते। दाएं हाथ में क्या इस्तेमाल क्यों किया गया, दायां, मैंने आपको बताया अरब में दायां हाथ का मतलब होता था सख्ती या मजबूती। और फिर वैसे भी आता है, हदीस में आता है कि अल्लाह ताला के तो दोनों ही हाथ दाएं हैं, यानी अल्लाह ताला के दोनों ही हाथों में सख्ती है, मजबूती है, तो हम उसे पकड़ लेते
शिद्दत देखें, दाएं हाथ से, सुम्मा फिर लकतअना जरूर हम काट देते, कतअना कता यक्तउ जरूर हम काट देते, मिनहू उसकी, अलवतीन रग, जाने रग, कौन सी रग, वतीन वो रग जो दिल से सर तक जाती है, जिसको शह रग कहते हैं या उसको जान वाली रग भी कहते हैं, वतीन ऑल्टा, ठीक है। तो हम काट देते उसकी शह रग, यानी ये बात देखें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कही जा रही है, और जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और सच्चाई क्या थी, पता है ना कि रसूलुल्लाह तो कोई चीज अपने आप से नहीं बताते थे जब तक अल्लाह ताला का हुक्म नहीं हो जाता। आपने कोई चीज अपने पास से नहीं बताई, कोई बात अपने आप से न गढ़ी, ना तो कोई चीज बढ़ाई ना कम की, जो होता था, जो जिब्रील अमीन लेकर आते थे, बस सिर्फ वही वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम तक पहुंचा देते थे। फिर भी अल्लाह ताला कह रहे तुम ये कहते हो ये गढ़ लिया, अगर गढ़ लिया होता हम उसे दाएं हाथ से पकड़ते, यानी मजबूती से पकड़ते, फिर उनके शह रग काट देते। फमा तो नहीं होता, मिनकुम तुम में से, मिन अहदिन कोई भी, अनहु उसे, हाजिरीन रोकने वाला, हाजिजीन रोकने वाला, यानी अल्लाह ताला को कोई रोक सकता है, कोई भी नहीं रोक सकता, यानी अगर अल्लाह ताला ये सब करते कोई प्रिवेंट करने वाला नहीं होता, हाजिंजा यानी कोई बचाने वाला, कोई रोकने वाला। व इन्नहु और बेशक वो लतस्किरतुन एक नसीहत है, क्या ये कुरान क्या है, ये एक नसीहत है, लिल मुत्तकीन मुत्तकियों के लिए। फायदा कौन उठाता है इससे, नसीहत का फायदा किसको होता है, मुत्तकी लोगों को होता है, तो ये नसीहत है मुत्तकियों के लिए। व इन्ना और बेशक हम ला नालमु जरूर जानते हैं, अन्ना बेशक मिनकुम तुम में से, मुकज्जिबीन झुटलाने वाले भी हैं। कज़्ज़बा युकज़्ज़िबू से मुकज़्ज़िबीन, यानी अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, मुझे पता है तुम में से कौन मान रहा है और तुम में से कौन इसको कुरान को झुटला रहा है। व इन्नहु और बेशक वो ला हसरतुन हसरत है, अलल काफिरीन काफिरों पर, यानी हसरत अफसोस करेंगे, कहेंगे काश मैंने इस कुरान को पढ़ लिया होता, काश मैंने इस कुरान को मान लिया होता, और हसरत करेंगे। और फिर आपको पता है कयामत वाले दिन भी वो हसरत करेंगे, काश हमने कुरान की तकजीब या कुरान को झुटलाया ना होता। और फिर ये कयामत वाला दिन होगा ही हसरत का दिन। व इन्नहु और बेशक वो लहक्कु जरूर हक है, अल यकीनी यकीनी, यानी ये यकीनी हक है। फसब्बी तो तस्बीह कीजिए, बिस्मि रब्बिका अपने रब के नाम की, अल अजीम जो अजमत वाला है। क्या करें, अपने रब के नाम की तस्बीह कीजिए, कसरत से तस्बीह कीजिए, जो बहुत बुजुर्गी वाला है, बहुत अजमत वाला है। सुभान अल्लाह। सूरह हाका की शुरुआत किस पर हुई थी, कयामत के बारे में हुई थी, यानी जोरदार अंदाज में शुरुआत हुई थी कि क्या होगी वो चीज, क्या है कयामत, क्या है हाका, और फिर एंड किस पर हुआ है कि उस दिन से आने से पहले पहले क्या करो, इस कुरान का यकीन होने पर, ये कुरान यकीनी है, हक है, इस बात पर मान जाओ, ईमान लेकर आ जाओ, जिससे इससे पहले कि वो हाका आ जाए, इससे पहले मान लो, इन रसूल की सदाकत पर ईमान ले आओ, ये इस कुरान पर ईमान ले आओ, ये कुरान गढ़ा हुआ नहीं है, इस बात पर ईमान ले आओ, मुत्तकी बन जाओ, और कसरत से तस्बीह करो अपने रब की, कसरत से अपने रब पर ईमान लेकर आओ। सुभान अल्लाह।